خود تافت ود کرن حضرت آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ موج گئی بیمار کمس اب ماں سے کتنی محبت ہوتی ہے بچے کی بچہ نہیں بولتا ہے یہ ماں جانتی ہے کہ مجھے اپنی بیٹی سے کتنے ہم لڑکے سے محبت ہے وہ بیمار ہو گئی ایک دو خود تاپ دوی میں دو خود بے اتری میں دو خود بے سوری میں دو خود بے پویس میں دو خود دبار ترین ریتن خود تا اب خود مسلسل موت آخ دو ہیمن ترین ریتن مزیوت کہ وہ گو محسوس مینس نبی اسی میانی مائی چو نیر نیم دنیا نوجوانو اگر کیا تھی کا چھونا مول اس ماجنز رضا ایزن مترامان زنا مول موش اصل آسی یا فراخ آسی ان کو کبھی چھوڑنا نہیں میون نبی شگاہی ماں جمان دوشن گاہی کھو بولی ماں گاہی چھو سپیٹ کین ترہا اسی شنگی امیس طور فکر میں شوئی نہیں ارون نبی سن ماں جتی طور فکر میں شنی ارون امی روٹی نال مات نبی روٹن انچی شو ہو رہی کیا رٹن تم نے اس کو گفرا اللہ خلق کا ہو جدن اس پر وردگار کہاں پرون چیز یہ نو چیز بنو اچھ پرون گا سو تم نے یوس چیز جوان جوان چھو پود چھو گسان تا چھو مرن تھی عدیش اس منان کی مہنی گوبر بشیت موج لیکن مشن کا گل شکو یا ڈاوٹ ہر کا چیز نو گیس پروان ہر کا یو زاو سو سمائری ختم گیس مگر بجاس پانس پید کین دراما تو تاک چیز تو تاک اولاد یہ سارا آفتاب اور چاند یہ بھی ختم ہو جائے گا لیکن میں اپنے پیچھے اس بچے کو چھوڑ رہی ہوں کہ جس کے ماں کا تذکرہ کئی پرانا بھی ہو جائے گا Oh, my God.